استعمال کرو زور کے ساتھ ہاں ہاں ہاتھ سے استعمال کرو فل طاقت کے ساتھ ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ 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 تب لوٹن کرو اس کو بھائی حاجی صاحب جی یہ تو خود دم کرے نا اس نے ایک بوڑھی تھا بخار تھا ہاں اس نے اس کو بولا پتر مجھے بخار ہے ہاں کچھ بھی نہیں تھا ہاں اس نے صرف سورۃ یاسین میں پانی دم کر کے اس کو دیا اچھا اس کو پتہ ہی نہیں تھا اس کو جن جن نہیں تھا اچھا اس کو صرف بخار تھا اچھا وہ پانی اس نے دم کر کے دیا ہاں یہ ہمیں ہوا اندر اس کے اندر آ گیا وہ عورت ہم نے چھوڑ دیے ہمیں پتہ نہیں ہوا ہاں اس کا جن نہیں تھا ہاں صرف بخار تھا صرف بخار اب کہاں سے آئے ہو اس کے جسم پنجاب سے پنجاب سے آئے ہو پنجاب سے یہ تو خود بڑا عامل ہے نا بندہ اچھا ہے بندہ اچھا ہے بندہ اچھا ہے نہیں پھر کیوں پکڑا ہے بس صرف بوڑھی کو پانی دم کر کے دیا اس نے صرف یہ جرم کے بس یہ تو انہوں نے اچھا کام کیا تو برا نہیں کیا اچھا کیا لیکن بس ہم شو پہ سردا اچھا کتنا عرصہ ہوا ہے کتنے سالوں سے ابھی ہو گیا ابھی سال ہو گیا سال ہو گیا ایک سال سے اس کو ذلیل کر رہے ہو ذلیل پہلا دیا ہے ہم کو پاس ہی لگایا ہاں تین سے تین بار ہاں ہے مولوی صاحب کے پاس ہے اس کے پاس گئے تھے تین بار تین بار تین دفعہ تھے کوئی ہمیں نمبر کسی نے دیا اے بندہ غریب ہے اے بندہ غریب دور سے آیا تین بار ہے بھائی کے پاس کیا تھے لیکن ہم نے نہیں نکلا ایک بار آپ کے پاس ادھر آئے ادھر سردیوں میں جو بارش تھا پھر ہم نہیں گیا چھوڑنے کے نہیں چھوڑنے بس دو باتیں کرو یا چھوڑنا یا نہیں چھوڑنا چھوڑنے کی سزا دو چھوڑنا اس کو ہاں اس کو چھوڑنے کے نہیں چھوڑے گا چھوڑے گا سچ ہوا دے کے جھوٹے ہیں سچ سچ انشاءاللہ سچ سچ ہوا دے سچ اس کے بعد اس مولوی کو تنگ نہیں صحیح ہے نا وعدہ ہے سچ ہوا دے قسم پہ اس کو بعد تعویذ بھی دے دے تعویذ بھی میں دیتا ہوں یہ بہت اچھا بندہ ہے نا اس کو چھوڑ دو صحیح نا غریب بندہ ہے مولوی پنجاب سے آیا پنجاب سے آیا ہو اس کو چھوڑ دو صحیح نا چھوٹے بچے چھوٹے چھوٹے میری بات ماننا ہے کہ نہیں ماننا ہے فراڈ کرو کہ نہیں سچ ہوا دے بتاؤ جلدی بتاؤ اور میں آپ کو جلا دوں گا ٹھیک ہے ماننا ہے بات ماننا کلمہ پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم میں وعدہ کروں میں وعدہ کروں حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام خدا بے خدا بے میں دوبارہ نہیں آؤں گا میں کوئی قسم کی تکلیف کو بھی نہیں دوں گا میں کسی قسم کے اس کو دوبارہ اس کی فیملی کو بھی نہیں دوں گا فیملی کو بھی نہیں دے میں نے وعدہ کیا میں نے وعدہ کیا قسم پہ قسم پہ اگر میں نے پھر بھی تکلیف دیا اگر میں نے پھر بھی تکلیف دیا پھر میں دنیا اور آخرت میں لعنت ہوں گی لعنت ہوں وعدہ وعدہ اللہ چلم دے ماما آدمیر کم زیتا جلم نہ جلم نہ چی شہر بن شو دخ دست چلو زڑک خزو ہاں یہ ہر تو چھ پوترا ز تبام دی ڈیرا سخت تبام دا بل لگا تا تام کہ امو صورت یسین دم کری تقریبا زلول مبینا بہ ختم کی درے زلول بہ کتی بس ایک دم ماری ما شو دا تبان چھ بھائی با چھ دس زیر تا ہو گدا سا کرونا کی پرو سے کرونا کی کرونا ہوے چھ کرونا شو خز دمو چھ بس تا سر پر سخ لب تا وا بچون بن روا صدقے ختم نار شے مو دا سب خبر ہا اور دا دو جزہ چھ کرونا مارے بند شو ختم نہ بو ختم نہ بو کرو صدقے مو کرو اے تو ویڈیو مچ ول دا ورا دی مو چھ انشاءاللہ رب رضائی اللہ دے کامیاب کا پرور دے گا اللہ دے ہر بل